जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ स्पेन के शहर मैड्रिड के अंदर। उनकी तरफ से ईमेल आई कि आपकी अपॉइंटमेंट जो क्लाइंट की है वो कैंसिल हो चुकी है। आपको मेंटेनेंस फीस, जो अकाउंट को मेंटेन करने की फीस है, वो आप डिस्कस किया, अपना मैटर किया, उनको जस्टिफाई किया। सेम आपने जब भी जाना है अपनी लोकल सेम अपने। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ स्पेन के शहर मैड्रिड के अंदर। लास्ट टाइम भी जो मेरी वीडियो थी वो स्पेन से ही आपको दी गई थी डिजिटल नोमैड वीजा के हवाले से। उसमें मैंने आपको बताया था कि डिजिटल नोमैड वीजा कैसे हमने अप्लाई किया है, किस तरह हमने उसकी अप्रूवल्स लिए हैं, कितना टाइम हमें उसमें लगा है और हमें उसके ऊपर कौन सी एफर्ट करनी पड़ी है, और उसके ऊपर एक्सपेंसेस आपका कैसे आ सकता है। अगर कोई मदई अप्लाई करना चाहता है तो वो कैसे अप्लाई कर सकता है। और डिजिटल नोमैड वीजा अगर आप अप्लाई करते हैं विद इन आके स्पेन के अंदर तो आपको क्या बेनिफिट्स हैं, और अगर आप उसको अप्लाई करते हैं जहाँ पे जिस कंट्री में आप मौजूद हैं आउटसाइड द स्पेन आई मीन टू से, तो आप उसमें क्या आपको बेनिफिट हो सकते हैं और कितना टाइम लग सकता है और कितने टाइम का आपको वीजा इशू हो सकता है। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं इसकी सेकंड स्टेज। जब आपकी उसकी अप्रूवल आ जाती है तो उसके बाद आपने क्या क्या स्टेप्स आपने लेने हैं। ये भी एक क्रिटिकल मरहला होता है आपका। उसमें आपने बायोमेट्रिक की अपॉइंटमेंट लेनी है। जो लोग स्पेन के अंदर रहते हैं उन लोगों को पता है कि ये सबसे मुश्किल मरहला है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको यह भी बताऊंगा कि अगर आपकी अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही तो आपने उसको कैसे लेना है, और अगर आपकी अपॉइंटमेंट मिल गई है और उसके बाद आपकी कैंसिल हो गई है, ये ऑटोमेटिकली कैंसिल भी हो जाती हैं। एक माह पहले अगर आपने अपॉइंटमेंट लिया ये कैंसिल भी हो सकती है। तो फिर आपने क्या करना है। तो इस वीडियो में फिर उसको कैसे हमने रिट्रीव करना है और उसमें कैसे लेना है, इसमें मैं ये भी बताऊंगा कि आज हमने कौन कौन से अपॉइंटमेंट्स ली, और अगर हमारी जो अपॉइंटमेंट कैंसिल हो चुकी थी उसको हमने कैसे रिकवर किया और हम उसको सक्सेसफुली करने में कामयाब हो गए, और अपने सारी चीजें एक दिन में हमने कैसे कंप्लीट की। तो अभी मैं आपको एक बात बता दूं कि हमने जब यहाँ पे आना था तो उससे एक दिन पहले हमारे जो यहाँ पे पार्टनर हैं उनकी तरफ से ईमेल आई कि आपकी अपॉइंटमेंट जो क्लाइंट की है वो कैंसिल हो चुकी है। तो मैंने कहा, बड़ा परेशान हुआ। क्लाइंट को जब बताया वो भी बड़ा परेशाान हुआ कि ये क्या बात है, 1.5 माह से हम एक अपॉइंटमेंट ली हुई है उसका वेट कर रहे हैं, तो आज अपॉइंटमेंट कैंसिल हो गई है। तो इसका ये मतलब है कि जब दोबारा हम ने अपॉइंटमेंट बुक करवानी है वो तो 1.5 महीना या 1 महीना दोबारा लग जाएगा। बहरहाल क्या हो सकता था किसी के साथ, इनकी गवर्नमेंट के मामलात हैं, ये ऑटोमेटिकली इनका सिस्टम कैंसिल कर देता है, या अंदर से उनके कुछ और ऐसी हैं कि आपकी स्लॉट को वो कवर करने के लिए वो आपकी कवर कर देते हैं और अंडर द टेबल किसी और को वो अपॉइंटमेंट दे देते हैं। बहरहाल ये एक डिफरेंट टॉपिक है। तो जैसे ही आपको डिजिटल नोमैड वीजा मिल जाता है उसके बाद आप उसकी अपॉइंटमेंट लेते हैं आपके बायोमेट्रिक की, ताकि आपका रेजिडेंस कार्ड यहाँ का बन जाए। उसके अलावा आपने यहाँ पे बैंक अकाउंट ओपन करवाना होता है। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आपकी रजिस्ट्रेशन होती है। उसके अलावा आपका सोशल सिक्योरिटी सिस्टम के लिए आपको सोशल सिक्योरिटी आपको रजिस्टर करवानी पड़ती है। तो ये चार हमारे टारगेट थे कि हमने ये चारों की चारों चीजें एक दिन के अंदर करवानी है, और हमने उसको कैसे अपने ऑब्जेक्टिव को हमने अचीव किया। इसके लिए आपको बहुत मैनेज करना पड़ता है और सारी अपॉइंटमेंट एक ही दिन में आपको बुक करवानी पड़ती है। तो हमने सबसे पहले अपनी जो सबसे क्रिटिकल थी बायोमेट्रिक की अपॉइंटमेंट वो सबसे पहले हमने बुक कराई। उसके बाद हमने अपनी सेल्फ एम्प्लॉयड की रजिस्ट्रेशन की बुक करवाई। उसके बाद हमने सोशल सिक्योरिटी की अपॉइंटमेंट बुक करवाई। वो एक ही डिपार्टमेंट के अंदर ये दोनों बुक हो जाती हैं, जो आपकी सेल्फ एम्प्लॉयड वाली है और सोशल सिक्योरिटी सिस्टम वाली है। और उसके साथ साथ हमने अपनी अपॉइंटमेंट बैंक के अंदर बुक करवाई। मैं आपको बताऊंगा कि बैंक में आपका कितने में अकाउंट ओपन हो जाएगा, और वो जो अकाउंट होगा वो कितने टाइम के लिए आपको उसके ऊपर चार्जेस भी नहीं पड़ेंगे। स्पेन के अंदर मैं आपको एक चीज बता दूं कि स्पेन के अंदर जब आप अकाउंट ओपन करवाते हैं तो फॉर 6 मंथ ये आपके लिए फ्री होता है। आफ्टर 6 मंथ अगर आप उसमें ट्रांजेक्शन नहीं करते हैं तो आपको 20 यूरो पर मंथ आपको मेंटेनेंस फीस, जो अकाउंट को मेंटेन करने की फीस है, वो आपको अदा करनी पड़ती है। इस वक्त हमारी अपॉइंटमेंट थी, एक तो हमारी अपॉइंटमेंट हो गई कैंसिल, जो सबसे अहम हमारी अपॉइंटमेंट थी। बहरहाल हमने बाकी अपॉइंटमेंट को तो अवेल करना था। जब वहां पर पहुंचे तो जो हमारे वहां पे पार्टनर थे, तो 10:30 बजे हमारी अपॉइंटमेंट थी फॉर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन, और साथ ही 10 मिनट के बाद हमारी अपॉइंटमेंट थी जो हमने अब सोशल सिक्योरिटी सिस्टम को, अपना सोशल सिक्योरिटी नंबर को जो हमने
اس کے لیے رجسٹر کروانا تھا۔ تو جیسے ہی میرے پارٹنر پہنچے تو میں نے کہا یار یہ کیا ہو گیا، یہ کیسے اپائنٹمنٹ کینسل ہو گئی، بندہ تو بہت جو ہے وہ ناراض ہے، وہ ہم پہ الزام لگا رہا ہے۔ میں نے اسے کہا ہم اس طرح کرتے ہیں، پولیس اسٹیشن میں جا کے ایک ٹرائی کر لیتے ہیں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم یہ اپوائنٹمنٹ ختم کرتے ہیں، اس کے بعد ہم وہاں پہ چلے جاتے ہیں۔ بہرحال ہم نے وہ دونوں چیزیں کمپلیٹ کی، وہ اس میں زیادہ ٹائم نہیں لگا، ود ان ہاف آور ٹو 40 منٹس ہم نے وہ ساری چیزیں، دو چیزیں کمپلیٹ کر دی، سوشل سیکورٹی والی بھی اور سیلف امپلائمنٹ رجسٹریشن والی بھی۔ اس کے بعد ہم چلے گئے وہاں پہ، ہمارا تقریباً جو ہمارا اپوائنٹمنٹ کا ٹائم تھا 12:30 بجے، اسی ٹائم پہ ہم پولیس اسٹیشن چلے گئے جہاں پہ ہماری اپوائنٹمنٹ تھی۔ وہاں پہ ہم نے ان کو ساری چیزیں ایکسپلین کی کہ یہ ایسا ایسا ہوا ہے۔ بہرحال انہوں نے ہمیں یہ کہا کہ ٹھیک ہے آپ ویٹ کریں، ہم آپ کی بات سنتے ہیں۔ انہوں نے ہماری بات سنی، اس کے بعد ہمیں ٹوکن دیا انہوں نے، کہ ہم جو ٹوکن دینے والا ریسپشن پہ بندہ بیٹھا تھا، اس نے کہا میں انڈرسٹینڈ کر گیا ہوں، لیکن میں ڈیسیژن نہیں لے سکتا، آپ آگے جا کے جہاں پہ آپ کی فنگر پرنٹ ہونے ہیں وہاں پہ پولیس بیٹھی ہوئی ہے، فیمیل پولیس بیٹھی تھی وہاں پہ، آپ ان سے ڈسکس کریں۔ ہم نے وہاں پہ ان سے ڈسکس کیا، اپنا میٹر کیا، ان کو جسٹیفائی کیا، ان کو بتایا کہ بھائی ہمارا جو کلائنٹ ہے وہ باہر سے آیا ہے، اس کے علاوہ اس نے اپنی ہوٹل بکنگ کی ہوئی ہے، یہ ساری چیزیں ہمیں لاس ہو رہی ہیں، تو ہمیں دوبارہ 1 ماہ ویٹ کرنا پڑے گا۔ بہرحال ان کو جسٹیفائی کرنے کے بعد ہم نے لاجیکلی ان سے بات کی تو وہ مان گئے۔ تو یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر کسی بھائی کی کینسل ہو جاتی ہے اپوائنٹمنٹ تو آپ گھر نہ بیٹھیں، دوبارہ نہ ایجنٹ کے پیچھے بھاگیں کہ ہمیں کروا کے دیں، آپ جائیں اس ٹائم پہ چلے جائیں۔ آپ کو آپ اگر اس سے اچھے طریقے سے بات کرتے ہیں، کوشش کریں کہ ایسا بندہ ساتھ لے کے جائیں جو اسپین میں ان کو ٹرانسلیٹ کر سکتا ہے اور ان سے بول سکتا ہے، تو وہ آپ کو انٹرٹین بھی کریں گے۔ تو وہاں پہ جب انٹرٹین بھی کیا گیا، وہاں پہ بایو میٹرک ہمارے کمپلیٹ ہو گئے۔ بایو میٹرک کمپلیٹ کرانے کے بعد ہم نے نیکسٹ اسٹیپ تھا ہمارا اکاؤنٹ اوپننگ کے لیے۔ تو وہاں پہ تھوڑی فاصلے پہ سنٹینڈر بینک تھا، اس کے اندر چلے گئے، وہاں پہ آلریڈی ہماری اپوائنٹمنٹ بک تھی۔ انہوں نے بہت ہی ویلکم ہمیں کیا، بہت وارملی ویلکم کیا، جس کی وجہ سے بلکہ وہ جو میرے ساتھ پارٹنر ہیں ان کی وہ فرینڈ بھی تھی۔ تو انہوں نے اکاؤنٹ اوپن کیا، اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں، وہاں پہ اگر آپ کا اسپین کے اندر، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں سب سے آسان اگر اکاؤنٹ اوپن کروانا ہے تو وہ ہے اسپین۔ انہوں نے نہ ہی مجھ سے میرا پرماننٹ ایڈریس کا کوئی پروف مانگا، انہوں نے مجھ سے امپلائمنٹ کا ایڈریس لیا، جو ظاہر ہے جو ہمارے بندے کے ساتھ امپلائمنٹ تھا وہ ان کو ہم نے دے دیا، ہمارے پاس پرماننٹ ایڈریس نہیں تھا، انہوں نے اس کو کہا کہ ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ ہمیں ضرورت تھی پاسپورٹ کی، پاسپورٹ ہم نے دیا ان کو۔ اس کے علاوہ ہمیں ضرورت تھی کیا نام ہے، جو آپ کا آلریڈی ڈیجیٹل نومیڈ کے لیے اپروول آ چکی تھی، وہ ہم نے سارے ڈاکومنٹ ان کو دیے۔ تو ود ان ہاف آور انہوں نے ساری چیزیں کمپلیٹ کرنے کے بعد سگنیچر کروائے، سگنیچر کے بعد انہوں نے وہیں پہ ہمارے موبائل میں ایپ ہماری ڈاؤن لوڈ کر دی۔ یہ فائدہ تھا ہمیں وہاں پہ سم، لوکل سم، آپ نے جب بھی جانا ہے اپنی لوکل سم اپنے ساتھ لے کے جانا ہے، جب آپ نے ڈاکومنٹیشن کے لیے یہ سارا کام کرنا ہے تو ہم نے اپنی لوکل سم لے لی۔ تو اس کے بعد ہم نے اپنا، ان کو نمبر چاہیے ہوتا ہے، اس پہ کوڈ آتا ہے آپ کا، اور آپ کا وہاں پہ اکاؤنٹ ایکٹیو ہو جاتا ہے، آن لائن ایکٹیو ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا کہ جب آپ نے اکاؤنٹ میں ٹرانزیکشن کرنی ہوگی تو آپ نے وہاں پہ اس کے بعد اپنا انیشیل ڈپازٹ آپ سبمٹ کروا دیں۔ اگر آپ آفٹر 6 منتھ آپ کو جو سروسز ہے وہ فری مل رہی ہیں، اگر آفٹر 6 منتھ آپ یہ بینکنگ سروسز فری لینا چاہتے ہیں تو آپ کو ایک کام کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے ایوری منتھ منیمم 600 یورو کی کوئی نہ کوئی ایک ٹرانزیکشن کرنی ہے، ناٹ ان کیش ٹرانزیکشن، آپ نے کوئی نہ کوئی ٹرانسفر ٹرانزیکشن کسی دوسرے اکاؤنٹ سے، باہر سے، کہیں سے کوئی ٹرانزیکشن آپ نے کرنی ہے تو آپ کو وہ سروس چارجز آپ کو نہیں پڑیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں اس کو کرنے کے لیے۔ اگر آپ بھائیوں کو کسی بندے کو اپائنٹمنٹ کی ضرورت ہو، کسی کو اپائنٹمنٹ نہ مل رہی ہو، اس کو ارجنٹ اپائنٹمنٹ چاہیے ہو، اگر یہاں پہ کوئی ٹرانسلیٹر وغیرہ آپ کو چاہیے ہے تو آپ ہماری سروسز لے سکتے ہیں، آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، آپ کو پراپر سروسز دی جائیں گی، اور تاکہ آپ کو وہاں پہ جا کے کوئی پرابلم نہ ہو۔ تو اس کے علاوہ نیکسٹ ویڈیو میں میں آپ سے کچھ چیزیں ڈسکس کروں گا کہ آپ کو آ کے جہاں پہ اسپین میں کون کون سے پرابلمز ہوتے ہیں، سب اچھا کی رپورٹ بھی نہیں ہے۔ پرابلمز کون سے ہو سکتے ہیں، آپ نے ان کو اوائڈ کرنا ہے تاکہ آپ منیمم پیسوں کے اندر میکسیمم آپ رزلٹ لے کے جا سکیں۔
تو سیکنڈ ویڈیو میں آپ کو بہت جلدی میری آپ کی سیکنڈ ویڈیو بھی آپ کو مل جائے گی. تو وہ باقی کی اب اگر آپ کو کوئی کیوری ہے، کوئی اس حوالے سے سروسز لینی ہے، ہمارا نمبر اسکرین پہ چل رہا ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، کسی ٹائم بھی رابطہ کر سکتے ہیں. لیکن پلیز یہ کوشش آپ نے کرنی ہے کہ جب آپ نے کوئی بات کرنی ہے، اپنا میسج کرنا ہے، تو کائنڈلی اپنا فل میسج کر کے کنوے کریں. ہیلو ہائی سے بہتر ہے اپنا میسج کریں، اپنے سروسز کون کون سی لینا چاہ رہے ہیں، تو آپ کہاں سے ہیں، اپنا نام، اپنی جو کوئی سروسز لینا چاہ رہے ہیں، تو وہ آپ میسج کے اندر کر دیں، ہم آپ سے رابطہ کر لیں گے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.